قوم کو مبارک ہو۔ مسلم لیگ نون نے وزیر اعظم نواز شریف کا بیانیہ اپنا لیا ہے۔ معاون خصوصی فردوس عاشق آوان نے ٹویٹ میں کہا کہ نون لیگ میں آنے والی تبدیلی عمران خان کی سیاسی محنت کی جیت ہے۔ وزیراعظم عمران خان کی معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق آوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ٹویٹ پیغام میں کہا کہ نون لیگ کے اندر بھی تبدیلی آ رہی ہے۔ آج مسلم لیگ نون کے اندر سے اپوزیشن لیڈر کو لانے کا مطالبہ ہو رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ قوم کو مبارک ہو، وزیراعظم کا بیانیہ نون لیگ نے بھی اپنا لیا ہے۔ مسلم لیگ نون کے اندر آنے والی تبدیلی عمران خان کی سیاسی محنت کی جیت ہے۔ گزشتہ روز ہونے والے مسلم لیگ نون کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں متعدد ارکان نے شہباز شریف کی وطن واپسی کا مطالبہ کر دیا تو کچھ لوگ اپنے ہی ساتھیوں سے نالہ دکھائی دیے۔ متعدد پارٹی ارکان نے کہا کہ چار لوگ عقل قل نہیں، پارٹی میں مشاورتی دائرہ کار کو بڑھایا جائے۔